वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी नदीम बाबर 2.25 अरब रुपए के असासों के मालिक। काबीना डिवीजन ने तफसीलात जारी कर दी। शहजाद अरबाब के 12 करोड़ 73 लाख, जफर मिर्जा के 5 करोड़ 70 लाख के असासे। उस्मान डार ने असासों की मालियत 6 करोड़ जाहिर की। शहबाज गिल की मौजूदा असासों की मालियत 9 करोड़ 44 लाख रुपए। जुल्फी बुखारी पाकिस्तान में 1300 कनाल अराजी के मालिक। बैरून मुल्क भी जायदाद और असासे मौजूद। वज़ीर आज़म के 15 मुआवनीन खुसूसी में से 6 दोहरी शरीयत के हामिल। एक मुआविन खुसूसी अमरीकी ग्रीन कार्ड होल्डर नदीम बाबर मोईद यूसुफ और शहजाद कासिम अमरीका की शरीयत रखते हैं। नदीम अफजल के पास कनाडा और जुल्फ़िकार बुखारी के पास बरतानिया की शरीयत भी है। तानिया एड्रोस के पास कनाडा और सिंगापुर की नेशनैलिटी। शहबाज गिल के पास अमरीका का ग्रीन कार्ड है। साजिशी थ्योरीज दम तोड़ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान की वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को थपकी। वफाक की पंजाब हुकूमत को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर आज़म ने लाहौर में कायद आज़म बिजनेस पार्क का संग बुनियाद रख दिया। PIA के 17 पायलट्स के लाइसेंस मनसूख। 3 कप्तान और 5 फर्स्ट ऑफिसर शामिल। लाइसेंस मनसूखी के बाद पायलट को फारिग किया जाएगा। सफाई पेश करने के लिए 2 हफ्ते की मोहलत। कैप्टन याहिया मुसव्विर, सकलैन अख्तर, उज़ैर जावेद, वसीम अख्तर फहरिस्त में शामिल। एयर होस्टेस शुमाइला मुजीद का लाइसेंस भी मनसूख। रस्सी जल गई पर बल न गया। कौमी एयरलाइंस की परवाज PK-305 के पायलट ने कानून की धज्जियां बखेर दी। लैंडिंग के बाद मुसाफिरों की बजाय पायलट जहाज से खुद पहले उतरा। मुसाफिरों को कई मिनट इंतजार कराने के बाद तैयारे से उतरने की इजाजत दी गई। परवाज में कोरोना SOPs की भी खिलाफ वर्जी। समाजी फासला नजरअंदाज। मुसाफिरों को पानी बोतल की बजाय गिलासों में दिया जाने लगा। सिंध हुकूमत ने पेट्रोल पंप्स और बेकरियों के औकात कार तब्दील कर दिए। पेट्रोल पंप्स हफ्ते के 7 रोज 24 घंटे खुले रहेंगे। बेकरी सुबह 6 से रात 10 बजे तक खुली रखने की इजाजत। अवाम हो जाएं होशियार। दवासाज कंपनियों को कीमतें 7 से 10% तक बढ़ाने का इख्तियार। हुकूमत ने बुनियादी अद्वियात 7%, दीगर अद्वियात की कीमत में 10% इजाफे की इजाजत दी। बारिश ने कराची का हुलिया बिगाड़ दिया। घरों में पानी जमा, गलियों से भी पानी नहीं निकाला जा सका। पेट्रोल का बहरान टल गया। पेट्रोलियम डिवीजन से मुज़ाकरात कामयाब। ऑयल टैंकर्स कंट्रैक्टर्स की हड़ताल खत्म। किरायों और टैक्सों पर पीर को FBR और सूबाई हुकाम से मुज़ाकरात होंगे। ऑयल टैंकर्स की हड़ताल के बायस मुल्क भर में सप्लाई मुतासिर हुई। ईरान में रेलवे के बाद भारत के हाथ से एक और मंसूबा निकलने के करीब। भारत 10 साल से जारी अहम ईरान गैस फील्ड मंसूबे से भी महरूम हो जाएगा। भारतीय वजीर खारजा का कहना है ईरान खलीज फारिस में गैस फील्ड को अपनी तौर पर तैयार करेगा। ईरानी नेशनल ऑयल कंपनी के सरबराह का कहना है गैस फील्ड तैयार करने के लिए नया ऑपरेटर तैयार कर लिया। कोरोना पर काबू पाने और आलमी मईशत की बिजाई की बहाली के लिए वसाइल बरोकार लाए जाएंगे। G20 वज़राए खजाना के इजलास का एलामिया जारी। कहा कोरोना पाबंदियों से गरीब ममालिक सबसे ज्यादा मुतासिर हुए। 42 ममालिक ने कर्ज वापस करने के अमल को रोकने की इस्तदा की है। रूस में 19वीं गोल्डन रंग फेस्टिवल का आगाज। आसमान रंग बिरंगे गर्म हवा वाले गुब्बारों से सज गया। 4 रोजा मेले में शहरियों की बड़ी तादाद में आमद। हॉट बलून के मजे लेने के लिए बड़ों को 110, बच्चों को $55 अदा करने पड़ेंगे।
کشتی کی سواری اور فلم کی مارا ماری ساتھ ساتھ۔ کرونا وائرس نے طرز زندگی نہیں، سنیما گھروں کو بھی بدل دیا۔ فرانس میں دریا کے کنارے بڑی اسکرین نصب، فلموں کے دلدار کشتیوں میں بیٹھ کر فلم سے محظوظ ہوتے رہے۔ اور شوبز کے افق پر چمکتا ستارہ ہدایت کار اداکار ندیم بیگ نے زندگی کی 79 بہاریں دیکھ لیں۔ ندیم نے اپنا سحر انگیز کریئر بطور اداکار فلم چکوری سے شروع کیا۔ ندیم بیگ اور شبنم کی رومانوی جوڑی نے کئی سپر ہٹ فلمیں دی۔ اسپیشل اکنامک زونز آپ نے جو نو بنائے ہیں اب تک، اور یہ جو آپ انسینٹیوز دے رہے ہیں بزنسز کو، یہ بہت بڑا قدم ہے صحیح ڈائریکشن میں۔ ہمارا جو قبلہ ہے وہ اب تک شروع ہوا تھا 60s کے اندر انڈسٹریلائزیشن کے اوپر، اور ہم باقی خطے سے آگے تھے، اور آہستہ آہستہ ہم پیچھے رہ گئے، اور جو ایشین ٹائیگرز ہمارے سے آگے نکل گئے۔ سنگاپور جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ کوئی اتنا بڑا ہب بن جائے گا اکانومی کا، وہ ہمارے دیکھتے دیکھتے وہ بھی ایک 50,000 پر کیپٹا انکم ہے آج سنگاپور کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پلاننگ کی تھی۔ ہماری جو پلاننگ تھی 60s کے بعد، ہماری پلاننگ کا سسٹم ہی سارا چلا گیا، ہماری پلاننگ کمیشن ہی ختم ہو گئی، جو ایک وقت پہ ہماری پلاننگ کمیشن کی وجہ سے ہمارے جو فرسٹ 5 ایئر اکنامک پلانز تھے وہ کوریا، ساؤتھ کوریا جیسے ملک نے لیے، ملیشیا نے لیا، اور وہ آگے نکل گئے وہ لے کے، لیکن ہم نے جو ایک وقت پہ ایک مثال تھی ڈیولپنگ ورلڈ کی، ہم پیچھے رہ گئے۔ تو اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم آگے کا نہیں سوچتے، ہماری صرف پلاننگ ہوتی ہے کہ الیکشن کیسے جیتنا ہے، الیکشن سے پہلے کون سی ایسی چیز کریں جو لوگوں کو نظر آ جائے، اس کو پھر ہم اربوں روپے اس کو اشتہارات دیں، اور اس کے بعد الیکشن اس کے اوپر جیتنے کی کوشش کریں۔ یہ شارٹ ٹرم پلاننگ کی وجہ سے آج پاکستان جو میرا یہ مان کا حصہ ہے کہ یہ وہ ملک ہے جس کے اندر سب سے زیادہ پوٹینشل ہے، اس سارے ایریا سے سب سے زیادہ پوٹینشل پاکستان کا، جو کہ 60s کے اندر نظر آ رہا تھا۔ جو پریڈکشنز کی جا رہی تھی 60s میں کہ پاکستان یہ سارے خطے کو لیڈ کرے گا اکنامکلی، تو یہ تو آپ نے بڑا زبردست کام کیا۔ اس کی لوکیشن بھی میں دیکھ رہا تھا، بڑی زبردست ہے، موٹر وے کے اوپر ہے، پرفیکٹ لوکیشن ہے، 2 ہبز ہیں فیصل آباد اور لاہور اس کے بیچ میں ہیں، تو یہ بڑا زبردست آپ نے یہ جو اس کی لوکیشن کی ہے۔ اس کے جو بھی آپ کی عثمان، جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہوں گے فیڈرل گورنمنٹ سے، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں آپ کے پاس ایک بڑا ڈائنامک انڈسٹریز منسٹر بیٹھا ہوا ہے، حماد اظہر۔ حماد کو آپ نے بتانا، اور وہ اس کا کام ہوگا کہ آپ کے سارے مسئلے حل کرے۔ میں نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ ہمارا انفارچونیٹلی سسٹم جو ہے، ہمارا جو سارا نظام ہے پاکستان میں، جو سارا جس کو ریڈ ٹیپ کہتے ہیں، جو سارا جو گورنمنٹ جس کا کام ہونا چاہیے فیسیلیٹیٹ کرنا پرائیویٹ سیکٹر کو، وہ سارا نظام ڈی جنریٹ کر کے خراب ہوتے ہوتے ادھر پہنچ گیا ہے کہ وہ ایک رکاوٹ بن گیا ہے ڈیولپمنٹ کے سامنے۔ ہر قسم کی رکاوٹ وہ یعنی جدھر نہیں بھی ضرورت ہوتی ادھر بھی رکاوٹ ڈال دیتے ہیں۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ کئی دفعہ ایک سسٹم ایسا بنا ہوا ہے، وہ اس کے اندر ایک ان بلٹ بن گیا ہے کہ کسی نہ کسی طرح آسانی سے کسی کو کام نہیں کرنے دینا۔ اور مجھے پوری طرح اندازہ کبھی بھی نہیں، جب ہم باہر بیٹھے ہوئے تھے، جب گورنمنٹ سے باہر ہوتے ہیں، تو مجھے یہ اندازہ نہیں تھا۔ ہم بھی سوچتے تھے، ہاں نظر آتی تھی کرپشن ہے ہر جگہ، پیسے دو تو کام ہو جاتا ہے، نہیں تو نہیں ہوتا، وہ تو نظر آ رہا تھا۔ لیکن کیونکہ ہمارا فلیگ شپ پروگرام تھا اور ہے، اور انشاءاللہ پورا بھی ہوگا، کہ ہم نے اس ملک میں عام آدمی کے لیے گھر بنانے ہیں، افورڈیبل ہاؤسنگ۔ ہم نے جو پلان بنایا ہوا ہے کہ 50 لاکھ گھر ہم نے بنانے ہیں 5 سالوں میں، جن میں سے وہ گھر ہوں گے جو کہ ایک عام آدمی جو تصور بھی نہیں کر سکتا اپنا گھر خریدنے کے لیے، اس کے لیے ہم آسانیاں پیدا کریں تاکہ وہ گھر بنا سکیں۔